ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم. معزز مشائخ عزام، علماء کرام، خواتین و حضرات، طلباء و طالبات، جملہ معتکفین اور معتکفات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہمیں ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف تک باریابی ہوئی. اور ہمیں اپنی اصلاح نفس، تہذیب اخلاق اور تربیت روحانی کے لیے اللہ جل مجدہ نے یہ موقع مرحمت فرمایا. میں نے گزشتہ شب آپ سب سے یہ عرض کیا تھا کہ اس سال اعتکاف کے 10 دنوں میں میرا ارادہ یہ ہے اللہ جل مجدہ کی توفیق سے کہ علمی، فکری نوعیت کے یا زیادہ تحقیقی اور عرفانی نوعیت کے مضامین اور موضوعات پر گفتگو کرنے کی بجائے آپ کی تربیت کے لیے بالکل سادہ حسن اخلاق کا موضوع پورے 10 دن کے لیے جاری رکھا جائے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارا معمول چونکہ اعتکاف کے 10 دنوں میں ہم زیادہ تر روحانی موضوعات کو اور عرفانی موضوعات کو لیتے رہے ہیں، وہ بے شک روحانی اعتبار سے فائدہ مند ہوتے ہیں، مگر بیشتر لوگ سنتے ہیں، اس سے ایک عارضی نفع حاصل کرتے ہیں، حظ اور مزہ لیتے ہیں، واہ واہ کرتے ہیں، اور بے شک قلب اور باطن میں ایک تھوڑے وقت کے لیے ایک کیفیت بھی پیدا کر لیتے ہیں. مگر چونکہ تہذیب اخلاق کے اعتبار سے، تزکیہ نفس کے اعتبار سے بنیادی زمین قلب اور باطن کی، اخلاق کی، طبیعت کی، نفس کی زمین ہموار نہیں ہوتی اور اس میں درستگی نہیں کی ہوئی ہوتی، لہذا وہ بڑے بڑے اعلیٰ مطالب، مفاہیم اور معارف کے جو بیج ہیں وہ اس خشک اور سخت زمین کے اوپر گرے اور پڑے رہ جاتے.
اور ضمیر کے ہموار اور خستہ اور تیار نہ ہونے کی وجہ سے وہ فصل نہیں اگتی, روحانی فصل جس کا اگانا ہمارا مقصود ہے. اس لیے میں نے چاہا کہ اللہ جل مجدہ توفیق عطا فرمائے تو اس سال پوری محنت ایسے بیان پر کی جائے جس سے آپ کو اخلاق سنوارنے کی اہمیت بھی سمجھ میں آ جائے, اور جو بنیادی محاسن اخلاق اور مکارم اخلاق اور فضائل اخلاق ہیں جہاں تک ممکن ہو سکے ان کے اپنانے کی بھی اللہ توفیق عطا فرما دے. یہ ایک بنیادی تبدیلی ہے جس کی آج کے دور میں بلکہ ہر دور میں اشد اس لیے بھی بڑھ گئی ہے کہ عالم کفر میں اور عالم مغرب میں لوگوں کے جو ظاہری اخلاق ہیں وہ ہم سے یعنی مسلمانوں سے بدرجہ بہتر ہو چکے ہیں, اور ہم ایمان کی نعمت کے حامل ہو کر پیچھے رہتے جا رہے ہیں. تو آج میں اپنی کتاب حسن اخلاق کے پہلے باب سے اپنی گفتگو شروع کر رہا ہوں. اخلاق کا مفہوم کیا ہے اور حسن خلق کیا ہے, ان موضوعات سے ہم اپنی بات شروع کرتے ہیں. خلق یا اخلاق, اس سے مراد انسان کے وہ اوصاف ہیں اور وہ صفات ہیں جو انسان کی زندگی کا ایک جزو لا ينفک بن جاتی ہے, یعنی انسانی زندگی کا اور انسان کی فطرت کا اور انسان کی طبیعت کا ایک اس طرح حصہ بن جاتی ہیں کہ غور و فکر کیے بغیر, کوئی تامل اور تدبر کیے بغیر, کوئی خاص محنت کیے بغیر, از خود عادتاً ان اوصاف اور صفات کا زندگی میں از خود ظہور ہوتا رہتا ہے. یعنی سوچ کر ان اوصاف کو ظاہر نہیں کرنا پڑتا کہ یہ کام کروں لوگ کیا کہیں گے, اس موقع پر کہیں میں بدنام نہ ہو جاؤں, لوگ بری نگاہ سے نہ دیکھیں, یا یہ کہ تأمل کیا سوچا اور دھیان آ گیا نہیں بھائی حکم یہ ہے اللہ کا اللہ کے رسول کا, اور جب دھیان کیا حکم ذہن میں آیا تو اس کے مطابق عمل کر دیا, تو یہ عمل ہے اخلاق نہیں ہے. یعنی ایک نیکی کا کام ہے, ایک بھلائی ہے, آپ نے اس کے بارے میں سوچا, ذہن میں قرآن مجید کا حکم آ گیا, حدیث پاک کا حکم آیا, بزرگوں کا فرمان آیا, ان کی نصیحت آ گئی, تو ذہن میں وہ بات یاد آ گئی اور آپ نے اس کو تازہ یاد کر کے اس کے مطابق اس وقت عمل کر دیا, تو یہ عمل بالقرآن تو ہوگا, عمل بالسنہ تو ہوگا, سنت پر عمل ہو گیا, قرآن پر عمل ہو گیا, اچھے احکام پر عمل ہو گیا, عمل تو ہوگا, ثواب بھی مل جائے, مگر یہ اخلاق نہیں بنے. اخلاق تب بنتا ہے کہ اسپیشلی اس کے لیے سوچنا نہ پڑے, انسان غور اور فکر بھی نہ کرے, وہ اس کی فطرت بن جائے. وہ جو نیک صفات ہیں اور نیک اوصاف ہیں یا برے صفات اور برے اوصاف ہیں, اخلاق کی بات کر رہے ہیں, اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی, محمود بھی ہیں مذموم بھی ہیں, تو وہ جو اوصاف ہیں وہ اس کی فطرت ثانیہ بن جائیں اور اس کی طبیعت بن جائیں, ایک طرح کی طبیعت ثانیہ بن جائیں, اور از خود
اس کی فطرت اور طبیعت کے طور پہ وہ چیزیں، وہ صفتیں، وہ اوصاف اس کی زندگی میں صادر ہوتے رہیں، اس کے لیے اسے سوچ کر اہتمام نہ کرنا پڑے. تو جب وہ نیک اوصاف یا برے اوصاف اس کی فطرت اور طبیعت کی طرح اس کی زندگی کا ایک حصہ بن جاتے ہیں، تو تب وہ اخلاق کہلاتے ہیں، تب وہ اخلاق کہلاتے ہیں. اب میں نے ایک سادہ سا اور جامع مفہوم اخلاق کا سمجھا دیا. صوفیاء کرام اور اولیاء کرام کی خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ سب سے زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سب سے زیادہ اخلاق نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متصف ہوتے ہیں. اور بزرگان دین کہتے ہیں کہ صوفیاء کرام کا معمول یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی جب روحانی زندگی شروع کرتے ہیں تو ابتدا کرتے ہیں کس چیز سے؟ حضور علیہ السلام کے اقوال، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنن سنتیں، ان پر عمل کرنے سے زندگی کا آغاز کرتے ہیں. ان کی روحانی زندگی ان مقدس اور مبارک مسنون اعمال کی اقتداء سے عبارت ہوتی، اس کی پیروی کرتے. تو اعمال اقوال سے شروع کرتے ہیں اور پھر آگے بڑھ کر جو حضور علیہ السلام کے اعمال مبارکہ ہیں جس کو سنن کہتے ہیں، پہلے احکام تھے، آقا علیہ السلام کے حکم ہے، آقا علیہ السلام کا ارشاد ہے، اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں. پھر جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال مبارکہ ہیں، آپ کی سیرت طیبہ ہے، آپ کی سنت مبارکہ ہے، پھر زندگی کا جب درمیانی دور آتا ہے، ترقی کر لیتے ہیں اس دور میں، تو وہ حضور علیہ السلام کی سنتوں اور سیرتوں اور اعمال مبارکہ کی اقتداء شروع کر لیتے ہیں. اس کی برکتوں نے ساتھ ریاضت اور مجاہدہ چلتا ہے. اس کی برکت یہ نصیب ہوتی ہے کہ رفتہ رفتہ آقا علیہ السلام کی اس اتباع کا نور جب ان کی طبیعتوں میں، نفس میں راسخ ہوتا ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق مبارکہ ان کی زندگیوں میں اور ان کی سیرتوں میں متمکن ہو جاتے ہیں. آقا علیہ السلام کے اخلاق. اب اخلاق کے بارے میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت انس کو، فرمایا اے فرزند، یعنی اے بیٹے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، اگر تم سے ہو سکے تو زندگی کی ہر صبح اور ہر شام اس طرح بسر کرو کہ تمہارے دل میں کسی کے خلاف میل نہ ہو. اب یہ خلق ہے. یہ کیا ہے؟ آپ نے دیکھا نا، نہ یہ کوئی تسبیح ہے، نہ یہ کوئی وظیفہ ہے، نہ یہ کوئی عبادت کی خاص فرض، واجب، سنت یا نفل میں سے کوئی قسم ہے رسمی عبادت کی، نہ یہ کوئی یہ طریقہ ہے عام، بلکہ کیا ہے؟ اس کو خلق کہتے ہیں، یہ اخلاق ہے. یعنی یہ فرمانا کہ زندگی کی ہر صبح و شام تمہاری اس طرح بسر ہو کہ تمہارے دل میں کسی کے خلاف میل نہ ہو. اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ جب زندگی کی ہر صبح و شام ایسی بسر ہو، اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ خلق کہ دل ہر قسم کی میل سے پاک اور صاف ہونا، یہ خلق بن گیا ہے. یعنی اس کی فطرت اور اس کی خصلت اور اس کی طبیعت بن گیا.
اور پھر آپ نے فرمایا یہی میری سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. دلوں کا دل کا دوسروں کے خلاف میل سے کلیت تن پاک رکھنا. میل تو ایک نرم سا لفظ ہے, ہم تو دلوں میں دوسروں کے خلاف عداوت بھی رکھتے ہیں, دشمنی بھی رکھتے ہیں, بغض بھی رکھتے ہیں, اناد بھی رکھتے ہیں, کدورت بھی رکھتے ہیں, نفرت بھی رکھتے ہیں, کینہ بھی رکھتے ہیں, بدگمانی بھی رکھتے ہیں. اب دوسروں کے خلاف خدا جانے ہم لوگ اپنے دلوں میں کیا کیا رکھتے ہیں, یہ تو بڑی غلاظتیں ہیں, بڑی گندگیاں ہیں. اور آقا علیہ السلام نے کس چیز سے فرمایا بڑی غلاظتوں کی تو گنجائش ہی نہیں ہے, آپ نے تو فرمایا کہ صرف دل میں دوسرے کے خلاف میل بھی نہ ہو, دل اتنا صاف ہو, اتنا صاف ہو کہ صرف میل بھی نہ ہو. اب میل کو میں اس کا علمی معنی نہیں سمجھاتا, عام سادہ روزمرہ کی زندگی میں آپ میل تو جانتے ہیں نا, یہ کپڑے ایک دن اگر پہننے سے کے بعد آپ دیکھیں تو آپ کہتے ہیں میلے ہو گئے, حالانکہ ان کے اوپر کوئی دھبا نہیں لگا ہوا ہوتا, کوئی دھبا نہیں ہوتا, کوئی گندگی اور غلاظت کا نشان نہیں ہوتا. ادروائز گندگی غلاظت دھبوں سے بالکل پاک صاف ہوتے ہیں, بس صرف تھوڑا پہننے سے یہ جو ہوا کی گرد ہے یا بدن کی جو میل ہے اور ہوا کے اندر چھپی ہوئی میل, وہ کپڑے کو بھی میلا کر دیتے. تو میں یہاں کسی دن میں نے بیان کیا ہے کسی ایک مقام پر, مجھے اب یاد نہیں شب برات کو, مگر میں نے اتفاق سے یہ مضمون پہلی مرتبہ, یہ مضمون پہلی مرتبہ جب میں اوسلو میں تھا ابھی حالیہ یورپ کے دورے پر, ناروے اور ڈنمارک میں بیان کیا تھا. یہ تو ایسی ہے نا جس مضمون کی باری جہاں آ گئی, تو پہلی بار یہ مضمون اس دورے پر ناروے اور ڈنمارک میں بیان کیا. تو پھر میں نے چاہا کہ پاکستان میں کبھی اتفاق ہی نہیں ہوا اس مضمون کو بیان کرنے کا, تو شب برات میں میں نے اس کا اختصار سے ذکر کیا, وہاں مفصل بات کی تھی. یہ جو ہمارے کپڑوں پر میل آ جاتا ہے, کبھی آپ نے سوچا کہاں سے آتا ہے؟ سوچا یہ میل کوئی آ کے پھینک تو نہیں جاتا, یہ گرد و غبار ہوتی ہے جو میل کی اصل ہے, وہ اس ہوا میں ہوتی ہے, وہ اس ہوا میں ہوتی ہے. آپ دیکھنا چاہیں تو دیکھ نہیں سکتے, اور دن بھر جب آپ صاف ستھرے کپڑے پریس کروا کے پہنے ہوئے ہوتے ہیں, دن بھر وہ میل آپ کے کپڑوں پر چڑھتا رہتا ہے مگر پھر بھی نظر نہیں آتا, چڑھتا ہوا نظر نہیں آتا, جب چڑھ جاتا ہے تو تب نظر آتا. آپ نے غور نہیں کیا نا اس بات پر, میل چڑھتا ہوا نظر نہیں آتا, یعنی روحانی نقصان جب ہو رہا ہوتا ہے تو پتہ نہیں چلتا, جب نقصان ہو چکتا ہے, ہو جاتا ہے, تب سمجھ میں آتا ہے. سارا دن میل چڑھتا رہتا ہے دکھائی نہیں دیتا, تو چڑھتا ہوا میل دکھائی نہیں دیتا, چڑھا ہوا میل دکھائی دیتا ہے. تو جس طرح اس فضا اور ہوا میں میل ہے اور جو چڑھ جاتا ہے ہمارے کپڑوں پر, آپ برتن رکھتے ہیں گھر میں, ٹیبل پہ برتن پہ چڑھ جاتا ہے, میز کرسی پر چڑھ جاتا ہے, ہر چیز پر, تو نہ وہ ہوا میں نظر آتا ہے نہ چڑھتے ہوئے اس وقت میں نظر آتا ہے کہ یہ چڑھ رہا ہے. جیسے مکھی بیٹھ جائے تو نظر آ جاتی ہے نا, آپ اڑا دیتے ہیں, چیونٹیاں پھر رہی ہوں نظر آ گئیں ہٹا دیا, مگر ایسی چیز نہیں ہے کہ میل بھی نظر آ جائے کہ وہ چڑھ گیا یا چڑھ رہا ہے آدمی ہٹا دے, نہیں, میل نظر نہیں آتا چڑھتا ہوا, اور جب چڑھ کے کپڑے کو میلا کر دیتا ہے, گندا کر دیتا ہے, تو پھر نظر آتا, اور پھر بھی نظر اسی کو آتا ہے نا جس کی نظر ٹھیک ہوگی,
جس کی نظر ٹھیک ہوگی اس کو نظر آئے گا تو نظر آئے گا وہ اس کو نظر آتا ہوگا, آنکھیں ٹھیک ہوگی تو دیکھے گا, ورنہ ایک نابینا شخص ہو بیچارہ بینائی سے محروم تو اس پر میل چڑھ جائے کپڑے پر, کتنا میلا ہو جائے تو اس کو تو نظر ہی نہیں آتا, تو وہ میلا ہوتا چلا جاتا ہوتا چلا, اس کو پتہ ہی نہیں میرے کپڑے کتنے میلے ہو چکے ہیں. ہاں ایک سٹیج آتی ہے اس نابینا کو, اندھے کو بھی ایک سٹیج پر پتہ چلتا ہے, وہ کیا جب اتنا میلا ہو جاتا ہے کہ اس کو آپ میلا نہیں کہتے گندا کہتے ہیں, اس سے جب بدبو شروع ہوتی ہے تو تب اسے پتا چلتا ہے کہ کپڑے گندے ہو چکے ہیں. اب آنکھوں کے ذریعے پتا نہیں چلا, سونگنے سے پتا چلا. تو ہم تو نابینے ہیں روحانی طور پر, ہمارے اندر تو بینائی بھی نہیں, نہ ہمارے قلب اور باطن پر میل گناہوں کا بد اخلاقی کا نہ میل چڑھتا ہوا نظر آتا ہے اور نہ ہمیں میل چڑھا ہوا ہی نظر آتا ہے. اور جا کے بسا اوقات اس وقت پتہ چلتا ہے جب اس نابینا کی طرح وہ کپڑے اتنے گندے ہو جائیں کہ بدبو آنے لگے, تو سونگ کر اسے اندازہ ہوتا ہے کہ اتنا گندا ہو گیا. اس طرح ہم میں سے کچھ وہ ہیں کہ جو دیکھ بھی نہیں سکتے, اور جب قلب اور باطن میں گندگی اور غلاظت بہت زیادہ ہو جاتی ہے کہ اس سے بدبو اور تعفن پھوٹتا ہے, تو کئیوں کو اس بدبو سے اندازہ ہوتا ہے. وہ بدبو کیسے آتی ہے؟ اس سے جب یہ آتا ہے کہ عبادت کے لیے بیٹھتا ہے تو اس کا دل نہیں لگتا, اس میں لذت نہیں آتی, مناجات کرتا ہے ذکر اذکار کرتا ہے تو اس میں اس کو کیفیت پیدا نہیں ہوتی, دل پر اثر نہیں ہوتا, اللہ کی بات سنتا ہے آخرت کی بات سنتا ہے خشیت پیدا نہیں ہوتی, روحانی کیفیت نہیں ملتی, روحانی لذت اور حلاوت نہیں ملتی, وہ محسوس کرتا ہے کہ دعا میں قبولیت بھی نہیں. جب یہ چیزیں اسے محسوس ہونے لگتی ہیں تو سمجھیں کہ وہ گندگی اور غلاظت اندر کی بدبو کی درجے تک نوبت تک پہنچ گئی ہے, تو تب جا کے کئیوں کو محسوس ہوتا ہے. اور کئی ایسے بھی ہیں کہ معاملہ اس سے بھی بڑھ جاتا ہے اور ان کے مسام بھی بند ہو جاتے ہیں, انہیں اس کی بدبو بھی نہیں معلوم ہوتی. ہم میں کتنے لوگ ہیں جو اپنے باطن میں گندگی اور غلاظت کے ڈھیر لیے پھرتے ہیں اور کسی حس کے ذریعے بھی ان کی ہمیں خبر نہیں ہوتی, خبر نہیں ہوتی. قرآن مجید مختلف حوالوں سے جو کلمہ ارشاد فرماتا ہے نا, وانتم لا تشعرون, کہ تمہیں خبر بھی نہیں ہوگی, وانتم لا تعلمون, تمہیں علم بھی نہیں ہوگا, تمہیں خبر بھی نہیں ہوگی, وہ کیفیت پیدا ہے ہو چکی. اگر وہ خبر ہو جائے تو انسان پھر آرام سے پھرے. بولیے, اتنے بڑے نقصان کی خبر ہو جائے تو انسان آرام سے پھرے؟ یہ جسم کو چوٹ لگ جائے, ایک بڑی چوٹ لگ جائے, انگلی کٹ جائے, خون بہنے لگے, بازو کی ہڈی ٹوٹ جائے, ٹانگ ٹوٹ جائے, نیزہ چبھ جائے بدن میں, خون کا فوارہ نکل پڑے, کبھی ایسی شکل میں دیکھا انسان آرام سے پھر رہا؟ بولیے, نہیں نا پھرتا. ایک سوئی بھی چبھ جائے تو انسان تڑپ اٹھتا ہے. تو جسم کو تکلیف ہو جائے, نقصان ہو جائے تو انسان آرام سے نہیں پھرتا. کیوں نہیں پھرتا؟ کہ اسے احساس ہو گیا ہے, اسے احساس ہو گیا ہے کہ میرے جسم کو نقصان ہوا, تکلیف ہوئی. اگر جسم کو نقصان پہنچ جائے تو انسان کو احساس ہو جاتا ہے اور وہ تڑپ اٹھتا ہے, فکر مند ہو جاتا ہے, تشویش میں مبتلا ہو جاتا ہے, آرام سے نہیں چلتا, اس کی نیند اڑ جاتی ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ باطن کا ہمارا کتنا بڑا نقصان ہو چکا ہے. مگر کتنے لوگ ہیں جنہیں باطن کے نقصان کا اندازہ ہو گیا ہے, اس کا احساس ہو گیا ہے, اور وہ تڑپ اٹھے ہیں باطن کے نقصان سے, اور انہیں تشویش لاحق ہو گئی ہے,
اور وہ اس نقصان کے ازالے کے لیے یا اس کے علاج کے لیے پریشان ہو گئے. کتنے لوگ ہیں؟ نظر ہی نہیں آ رہا, دھیان ہی نہیں ہے, اس نقصان کی خبر ہی نہیں. اس لیے ہم سب آرام سے پھر رہے ہوتے ہیں, سب آرام سے پھر رہے ہوتے ہیں. اس 10 روزہ اعتکاف کا بنیادی مقصد اور اس میں جو تربیتی نشستیں ہوتی ہیں ان کا بنیادی مقصد ہے اس نقصان کا احساس دلانا, تاکہ اس نقصان کی خبر ہو جائے, اس کی پہچان ہو جائے, اور اس کے ازالے کی, اس کی تلافی کی, اس کے علاج کی کوئی تدبیر پیدا ہو جائے, تشویش بھی پیدا ہو اور تدبیر بھی حاصل ہو جائے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اتنی بدخلقی اور اتنا گناہ بھی اپنے اندر نہ لاؤ دوسرے شخص کے بارے میں. یہ اخلاق کی بات ہے, عبادت کی بات ابھی نہیں ہو رہی, ہمارا موضوع بھی حسن اخلاق ہے. دوسرے شخص کے بارے میں میل نہ لاؤ دل میں, اور اگر تمہارا دل زندگی کی ہر صبح و ہر شام دوسروں کے بارے میں میل سے پاک رہا تو فرمایا یہی میری سنت ہے. اور فرمایا جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا, میری سنت کو زندہ کیا, وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا, میرے ساتھ جنت میں جائے گا. اور آقا علیہ السلام نے ایک مقام پر یہ بھی ارشاد فرمایا جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا اس کو کتنے شہیدوں کا ثواب ہوگا, ایک روایت میں 70, ایک روایت میں 100 شہیدوں کا ثواب ہوگا. ایک سنت کو زندہ کرنے سے. اور آقا علیہ السلام نے کتنا زور دے کے فرمایا, اور فرمایا حضرت انس کو جنہیں 20 سال اپنی صحبت میں رکھا اپنے بیٹے کی طرح اور فرزند کہہ کر نصیحت کی, فرمایا میرے بیٹے یہی میری سنت ہے کہ اپنے دل کو لوگوں کے خلاف پیدا ہونے والے میل سے پاک کر لو. اور یہ اعلی اخلاق کی شکل ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے خلق عظیم کا حامل قرار دیا ہے, جو آیت کریمہ میں نے پڑھی, فرمایا انکا لعلی خلق عظیم, بے شک آپ خلق عظیم پر فائز ہیں. آقا علیہ السلام کو اللہ پاک نے 2 نعمتیں ایسی عطا فرمائی ہیں جنہیں بطور خاص اللہ پاک نے عظیم کہا, ورنہ تو آقا علیہ السلام کی ہر صفت عظیم ہے اور اللہ کی عطا کردہ ہر نعمت عظیم ہے اور آپ کی حیات پاک کا ہر گوشہ ہر جہت عظیم ہے, مگر اللہ پاک نے بطور خاص 2 نعمتیں دے کر ان کو عظیم کہا. ایک آقا علیہ السلام کو اللہ نے علم دیا اور اس کو عظیم کہا, ایک خلق دیا اخلاق اور اس کو عظیم کہا. فرمایا وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما, جو کچھ آپ از خود نہیں جانتے تھے, جو علم آپ کو نہ تھا وہ سارا علم اللہ نے آپ کو عطا کر دیا. اب علم کا کوئی گوشہ ایسا نہیں رہا جو مالک حقیقی نے آپ کو عطا نہ کر دیا. اب یہاں ایک باریک سا طلباء بھی بیٹھے ہیں جامعہ کے, اور جوان بھی, اور کچھ علماء بھی ہیں, اساتذہ بھی ہیں. طلباء ان کے لیے خاص ایک توجہ کے لیے نقطہ ساتھ ہی بیان کر دوں. وعلمک ما لم تکن تعلم, لم تکن تعلم نہ جاننا. کیا اب نہ جاننے میں ہر وہ چیز آ جاتی ہے جو انسان نہیں جانے؟ یہ خاص نقطہ ہے مفتی صاحب, ہر وہ چیز آ جاتی ہے جو انسان نہیں جانتا, بے شک ساری کائنات آ جائے اس میں,
بے شک کائنات اول سے لے کے آخر تک جملہ موجودات آ جائیں, جو کچھ انسان نہیں جانتا, خواہ اس کا تعلق علم سے ہے, خواہ فن سے ہے, خواہ حکام سے ہے, خواہ وقائع سے ہے, واقعات سے ہے, کیا خواہ حقائق سے ہے, کائنات کی جوش ہے انسان نہیں جانتا, وہ آ گئی ما لم تکن تعلم. ما لم, جو کچھ بھی آپ نہیں جانتے تھے وہ ایک طرف آ گئے. اب اس پر کیا فرمایا, علامہ کا, جو جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے اللہ پاک نے اسی اسی شے کا علم آپ کو عطا کر دیا. تو جب علامہ کا صادر ہو گیا اور ثابت ہو گیا تو ما لم تکن تعلم منسوخ ہو گیا, ختم ہو گیا. یہ بات سمجھنے والی یہ نکتہ, یہ نکتہ کتابوں میں تفسیروں میں نہیں ہے, مفتی صاحب سے پوچھ لینا بعد میں, ابھی نہیں, بعد میں جب ان کے درس کا وقت آتا ہے پوچھ لینا. یہ نکتہ کتابوں میں تفسیروں میں نہیں ملے, یہ نکتہ صرف قرآن میں ہی ہے. بس فرمایا علامہ کا, تو جب علامہ کا علم آ گیا تو بتائیے, جب علم آ گیا تو اس کے بالمقابل جو لا علمی تھی وہ رہی ہیں؟ رہی, دو چیزیں مقابل میں ہیں, یا لا علمی تھی, ما لم تکن تعلم لا علمی تھی, معلوم نہیں تھا, علم نہیں تھا. جب لا علمی تھی تو علم نہیں تھا اس شے کا, ٹھیک ہے. یہ ہم تھوڑی دیر کے لیے بڑے بڑے پرانی عادت پر آ گئے, جو 30 سال پہلے ہوتی تھی وہ چھوڑ دی, بس آج یوں ہی. وہ اعلی حضرت کا ایک شعر بھی ہے نا, ناچار پڑا اس راہ جانا, کیا بس خام آئے خام نوائے رضا, نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا, اب نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا. ارشاد احبا, ارشاد مفتی صاحب ناطق تھا, ناچار پڑا اس راہ جانا. میں نے کہا طلبا اساتذہ ایک نکتہ سمجھا دا. ہماری زندگی میں 20 سال پہلے تک یہ موضوعات تھے, اب اس کو اب دوسرے موضوعات آ گئے, عالم بدلتے رہتے ہیں. تو یہ بات بڑی توجہ, بڑی آسان بات ہے, بڑی علمی دقیق مگر بڑی آسان ہے, کبھی بھول نہیں سکیں گے. تو جب تک ما لم تکن تعلم تھا تو حالت لا علمی تھی, حالت لا علمی تھی, مان لیا, اس میں کوئی انکار نہیں, یہی مخلوق کی شان ہے, یہی مخلوق کی شان ہے. اللہ کی حالت کبھی لا علمی کی نہیں ہوتی, اور مخلوق کی حالت ایک وقت میں لا علمی کی ہوتی ہے, یہ حق ہے, یہی تو توحید ہے, یہی تو توحید ہے. اب رسالت کیا ہے, رسالت محمدی, لا علمی تھی تو ثابت ہو گیا کہ بندہ ہے, ثابت ہو گیا کہ بندہ ہے. اگر بندہ نہ ہوتا, خدا ہوتا, تو کبھی بھی حالت لا علمی نہ ہوتی, لا علمی نے بندہ ہونا ثابت کر دیا. تو لا علمی تھی تو علم نہیں تھا, اگر اس شے کا علم ہوتا تو لا علمی نہ ہوتی. اب اللہ نے فرمایا علامہ کا ما لم, جس جس شے کی لا علمی تھی اسی اسی شے کا علم دے دیا. تو جب علم آ گیا تو لا علمی منسوخ ہو گئی. بھوک تھی, کھایا نہیں تھا, جب کھا لیا تو بھوک چلی گئی. پیاس تھی, پیا نہیں تھا, جب پی لیا تو پیاس چلی گئی. اندھیرا تھا کیونکہ روشنی نہیں تھی, سوئچ آن کیا علامہ کا, روشنی آ گئی تو اندھیرا. یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی کہ روشنی بھی رہے اور اندھیرا بھی رہے, روشنی بھی رہے اور اندھیرا بھی رہے, ایسا نہ ایسا کوئی اندھیرا ہے دنیا میں, نہ ایسا کوئی روشنی ہے دنیا. تو لا علمی تھی جب تک علم نہیں تھا, اور جب علامہ کا آ گیا, اللہ نے علم دے دیا, تو علم دے دیا تو لا علمی چلی گئی, ختم ہو گئی. تو اب آقا علیہ السلام کی حیات طیبہ میں
سرے سے کوئی لا علمی ہے ہی نہیں. آقا علیہ السلام کی حیات طیبہ سرے سے کوئی لا علمی ہے ہی نہیں, رہ ہی نہیں گئی. اب شان علامہ کا ہے, ما لم تکن تعلم, یہ جو لم کے ساتھ بیان کیا وہ تو قصہ ماضی ہو گیا. لم تکن تعلم قصہ ماضی ہو گیا, اب تو شان علامہ کا ہے. اللہ نے آپ کو سکھا دیا, پڑھا دیا, علم دے دیا, بتا دیا, اور اب علامہ کا کی شان کتنی ہے آپ سوچ سکتے ہیں. کوئی کہے گا اتنی, کوئی اتنی, کوئی اتنی, کوئی کہے گا ساری کائنات, کوئی کہے گا فرش سے عرش تک, ہر شخص کی جتنی سمجھ ہے اتنی کہے گا, جتنی سمجھ ہے اتنی کہے گا. مگر اپنا اندازہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. علامہ کا کتنا ہے, جتنا معلم تکن تعلم تھا, جتنی لا علمی تھی اتنا علم آ گیا, اور اب کتنا ہے. فرمایا وکان فضل اللہ علیک عظیما, یہ آپ پر اللہ کا فضل عظیم ہے. تو علم اتنا تو ہے کہ رب نے رب ہو کر اس کو فضل عظیم کہا, فضل, ورنہ آدم علیہ السلام کو بھی علم دیا, علم آدم الاسماء کلہا, اسماء کا ان کے خواص و صفات کے ساتھ تمام اسماء کا علم عطا کیا, مگر عظیم نہیں فرمایا, تمام کل کہہ کر بھی عظیم نہیں کہا, کل کہہ کر بھی عظیم نہیں کہا. تو یہاں تو فضل اللہ علیہ کا عظیم ہے, اللہ کا آپ پر فضل عظیم ہے. تو یہ جیسے یہ نقطہ بیان کیا, اب اسی سے ہم اخلاق کی بات نکال لیتے ہیں. تو میں نے بات کی تھی توحید کی, تو معلم تکن تعلم جب لا علمی ثابت ہو گئی کہ کبھی تھی, تو بندگی ثابت ہو گئی کہ بندے کی یہی شان ہے. جب بندگی رسول کی ثابت ہو گئی تو اس کی توحید ثابت ہو گئی, یہ شان توحید ہو گئی, تو توحید سمجھ میں آ گئی. اب رسالت کیا ہے, معلم تکن تعلم سے توحید کی سمجھ آ رہی تھی, اور علامہ کا سے رسالت کی سمجھ آ رہی تھی, کہ جب اتنے علم سے نواز دیا کہ کوئی لا علمی نہ رہی اور فضل عظیم کی شان تک علم جا پہنچا, تو یہ شان رسالت محمدی بن گئی. یہ تو ایک طلباء کے لیے تھا, علماء کے لیے تھا, یہ بات ہو گئی. ہم پلٹ کر پھر اپنے اسی صحرا میں چلتے ہیں, اسی صحرا میں چلتے ہیں جس کی بات کر رہے تھے. تو فرمایا انک لعلی خلق عظیم, ایک فرمایا علم دیا اور کہا عظیم, دوسرا اخلاق عطا کیا اور فرمایا عظیم. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ عظیم خلق کی منزل پر, اخلاق کے عظیم منزل پر فائز ہیں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے, یہ جو ابھی بات کرنے والا ہوں اس سے آپ کو حسن اخلاق کی اہمیت سمجھ میں آئے گی, تاکہ آپ سمجھ لیں, اس کو چمٹ جائیں, اخلاق کے دامن کو تھام لیں, چمٹ جائیں, سینے سے لگا لیں, گلے سے لگا لیں کہ یہ کتنی اہم چیز ہے. اللہ پاک نے جب فرمایا حضور علیہ السلام کا خلق خلق عظیم تھا, تو صحابہ کرام کو یہ بات سن کر ایک فطری بات ہے تشویش ہوئی, یہ کبوتر آپ لائے ہوئے ہیں, یہ بھی اعتکاف میں بیٹھا ہے کبوتر, اور بات سننے آیا ہوا ہے درس ماشاءاللہ. یہ ایک معتکف ہے, اس نے سر پہ کبوتر بٹھایا ہوا ہے, یا بیٹھا ہوا خود آ گیا باہر سے آیا, اللہ کی شان ہے سبحان اللہ. واہ کبوتر بھائی مبارک ہو آپ کو, معتکفین کے پاس آ کے بیٹھا ہے. کدھر بیٹھا ہے, محراب میں بھی بیٹھا ہے, آپ کو بھی خوش آمدید بھائی ماشاءاللہ. یہ کبوتر آئے ہیں اور یہ تو نظر آ رہے ہیں, اور آپ کو معلوم نہیں یہ ایک اور بھی آ گیا سبحان اللہ
اور آپ یہ نظر آ رہے ہیں گھومتے پھرتے ہیں اور آپ کو معلوم نہیں کتنے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ملائکہ آپ کے ساتھ آگے پیچھے بیٹھے ہیں. یہ جو میں نے بات کہی نا کہ آپ صفوں کو نہ توڑا کریں, آج تو پھر توڑ لی ہیں, چلو کل پھر خیال کرنا اگلی بار. میں نے کہا نا صفوں میں بیٹھے رہا کریں, اس میں ایک لالچ تھا. جب آپ آپس میں جڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کندھے سے کندھا ملا کے تو جگہ نہیں بچتی, پھر فرشتوں کی جگہ بیٹھنے کی کم بچتی ہے. اگر آپ صفوں میں بیٹھے رہیں گے تو کتنی جگہ بچتی ہے, وہ سب ملائکہ سے بھر جائے گا, سب ملائکہ سے بھر جائے گا. اتنی کثیر تعداد میں اللہ پاک ملائکہ بھیجتا ہے زمین پر, اس مقام پر جہاں اعتکاف ہو رہا ہے, اس مقام پر جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. ایک ایک معتکف جہاں جس جگہ بیٹھ کر اس اجتماعی اعتکاف کی ایک برکت بھی سن لیں. بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ اپنے محلے کی مسجد میں بیٹھا کرو, اس پر مفتی صاحب نے آپ کو بیان کر دیا ہے, میرا خیال ہے میرے کان پہ آواز پڑی تھی اس کی حکمتوں اور برکتوں اور فوائد پر. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, بے شک ہر مسجد میں اعتکاف ہو جاتا ہے, محلے میں ہوتا ہے بے شک, مگر اس اجتماعی اعتکاف کی حکمتوں اور برکتوں میں سے ایک برکت سن لیں, وہ کیا؟ ہر معتکف, ہزار ہا معتکفین ہیں, ہزار ہا معتکفین, ایک معتکفین کا شہر ہے, اور ہر معتکف باقی ذکر ورد اوراد وظائف عبادات نوافل اللہ اللہ وہ الگ, صرف ایک ہی ذکر لے لیں تو ہر ایک معتکف 10 دنوں میں 70,000 بار کلمہ طیبہ کا ورد کر رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو لگا دیا نا اس کام پر, آپ لگ گئے نا, اب ذرا ضرب تو دیں اس کو. 70,000 بار جب ہر معتکف اس اعتکاف کے 10 دنوں میں اللہ کا ذکر صرف لا الہ الا اللہ کا کرے گا, افضل الذکر لا الہ الا اللہ, جو سب سے افضل ذکر ہے, اس کو اتنے ہزار سے ضرب دے دیں جتنے معتکف ہیں. تو یہ بات لاکھوں میں جاتی ہے یا کروڑوں میں جاتی ہے؟ جی کروڑوں میں جاتی ہے. تو گویا اتنے حصے پر اس زمین کے ٹکڑے پر 10 دنوں میں کروڑوں بار معتکفین نے حالت اعتکاف میں ماہ رمضان میں صرف ایک ذکر اللہ کا لا الہ الا اللہ کیا کروڑوں مرتبہ, باقی اذکار عبادات الگ ہیں. اب سمجھیں, اور حدیث پاک آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک مجلس ہو نا مجلس, اور یہ بھی نکتہ بتا دوں, ایک شخص اکیلا بیٹھ کے ذکر کر رہا ہو تو اس کے لیے یہ بیان نہیں آیا کہ اس کے لیے فرشتے اتار کے اس کے ارد گرد بیٹھائے جاتے ہیں کہ تم بھی بیٹھ کے ذکر کرو. ایک شخص اکیلا ذکر کر رہا ہو تو اس کے لیے ملائکہ اس کے ارد گرد بیٹھائے جاتے ہیں, یہ بیان نہیں آیا. حالانکہ وہ اللہ کا ہم جلیس, اللہ کا جلیس ہوتا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ کا ہم نشین ہوتا ہے جو ذاکر بندہ ہے, تنہا ہو اکیلا ذکر کرے مجلس میں کرے, ہم نشین ہوتا ہے اللہ کا, مگر یہ کہ ملائکہ کو اس کے ارد گرد بٹھانے کا اہتمام کیا جائے نہیں. اور حدیث پاک میں بخاری مسلم میں متفق علیہ حدیث کثرت کے ساتھ آئی ہے, اور حدیث پاک کی کتابیں سیاستہ کی بری پڑی ہیں, ابواب کے ابواب قائم ہیں فضیلت مجالے سے ذکر میں. اور جب وہ زیادہ ذکر کرنے والوں کی مجلس بن جائے, زیادہ ذکر کرنے والوں کی مجلس بن جائے, تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اس مجلس میں اللہ پاک اتنے فرشتے اتارتا ہے, وہ ذکر کرنے والوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, اتنے ملائکہ اتارتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ زمین سے لے کر آسمان تک ساری فضا ملائکہ کے ساتھ مملو ہو جاتی ہے, معمور ہو جاتا ہے, ساری فضا ملائکہ سے بھر جاتا ہے, اور ایسے پروں کے ساتھ ان کے پر جڑ جاتے ہیں, ان کے اہل ذکر کی مجلس کے سروں سے لے کر آسمان تک ساری فضا پر فرشتے فرشتے جہاں جہاں جگہ ختم ہو جاتی ہے نا جب, تو پھر سروں کے اوپر تہ بنا لیتے ہیں, ایک صف بنا لیتے ہیں, پھر اس سے اوپر, پھر اس سے اوپر, آسمان تک صف در صف ملائکہ اس مجلس کے اوپر جمع ہو جاتے ہیں.
اور یہ وہ سعادت ہے جو تنہا اکیلے اکیلے اگر کوئی بیٹھا ہو تو اس کی برکتیں اپنی جگہ بجا, اپنی جگہ بجا, مگر یہ خاص برکت اور فضیلت اللہ نے مجلس کو عطا کی. تو یہ خلوت بھی ہے اور جلوت بھی ہے, یہ خلوت بھی ہے اور جلوت ذاکرین کے ساتھ ہے, جلوت ملائکہ کے ساتھ ہے, اور خلوت اپنے حال میں, اپنے دل میں, اپنے من میں خلوت ہے, خاموشی کی شکل میں خلوت ہے. تو میں نے عرض کیا کہ ملائکہ آتے ہیں تو آپ صفوں میں بیٹھا کریں تاکہ لالچ ہے زیادہ ملائکہ کو جگہ ملے, جب یہ ساری جگہ بھر جائے پھر اس کے اوپر شروع کریں. تو کیا آپ کو خوشی نہیں ہوگی کہ آپ بیٹھے ہوں اور آپ ہی کی صفوں میں سات ہزاروں لاکھوں ملائکہ بھی بیٹھے ہوں؟ جی خوشی نہیں ہوگی. اب آپ کہیں گے کہ یہ دل نہیں مانتا, نظر نہیں آتے, کیسے مان لیں, نظر نہیں آتے کیسے مان لیں؟ تو میں مثال تو پہلے دے چکا ہوں, یہ تو نورانی ملائکہ ہیں, آپ کو تو میل چڑھتا ہوا نظر نہیں آتا, ملائکہ کہاں سے نظر آئے؟ سارا دن میل چڑھ جاتا ہے آپ کے کپڑوں پر, نظر نہیں آتا تو ملائکہ کہاں سے نظر آئے؟ حالانکہ وہ ثقیل چیز ہے, میل ثقیل چیز ہے, وہ نظر نہیں آتا. تو ملائکہ تو نور لطیف سے بنے ہوئے ہیں, وہ نظر کہاں سے آئے؟ اور جن کو وہ میل نظر آ جاتا ہے ان کو ملائکہ بھی نظر آ جاتے ہیں, وہ بھی نظر آ جاتے ہیں. تو مثال میں دے رہا تھا کہ جب صحابہ کرام کو تشویش ہو گئی کہ آقا علیہ السلام کے خلق مبارک کو اللہ نے عظیم کہا, خلق عظیم, تو پوچھیں تو صحیح, جانے تو صحیح کہ آقا کے اخلاق کیا تھے جن کو اللہ پاک نے خلق عظیم فرمایا. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, آپ سے پوچھا گیا, ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, آپ فرمائیے کہ کیف کان خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خلق کیسے تھے, آپ کا خلق, آپ کا اخلاق کیا تھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا, تو نے قرآن نہیں پڑھا, انہیں قرآن نہیں پڑھا؟ عرض کیا پڑھا ہے. فرمایا کان خلقہ القرآن, کہ حضور علیہ السلام کا اگر خلق اخلاق دیکھنا ہے تو یہ سارا قرآن حضور کا اخلاق تھا, یہ سارا قرآن حضور علیہ السلام کے اخلاق کا بیان تھا. اب میں دوسرا جملہ بول رہا ہوں, سارا قرآن حضور کا اخلاق ہی تو تھا, سارا قرآن اس میں جو فضائل, جو محاسن, جو مکارم, جو فضیلتیں بیان ہوئی ہیں, یہ سب حضور کے اخلاق تھے. اور ایک یہ بھی معنی ہے کہ یہ سارا قرآن, پوچھتے حضور کے اخلاق کیا تھے, یہ قرآن حضور کے اخلاق ہی کا تو بیان تھا. واہ واہ واہ, یہ دوسرا معنی ہے, یہ سارا قرآن حضور کے اخلاق ہی کا تو بیان ہے, سارا قرآن حضور علیہ السلام کے اخلاق ہی کا بیان ہے. ایک تیسرا معنی بھی ہے, وہ یہ کہ یہ سارا قرآن, پوچھتے ہو کہ اخلاق کیا ہیں, بتا دوں یا دکھا دوں, بتا دوں یا دکھا دوں؟ فرمایا قرآن کو دیکھو, یہ قرآن حضور کے اخلاق کا آئینہ ہے, صلی اللہ علیہ وسلم, حضور علیہ السلام کے اخلاق کا آئینہ ہے. اس میں حضور کا اخلاق اس قرآن کے آئینے میں نظر آتا ہے. اب ایک بڑی لطیف بات ہے اس میں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے لطیف ادب کے ساتھ بات کہی, اور صوفیانہ اور عارفانہ بات کہی. صوفیہ اور عرفا, عارف لوگ, ادب والے لوگ ہوتے ہیں, وہ ادب کے ساتھ اشارے میں بات کرتے ہیں. ادب کے ساتھ تین معنی بیان کر دیے نا, اب یہ چوتھا معنی بیان کر رہا ہوں. ایک ایک جملہ ہے الگ معنی ہو گئے, پھر اس کی الگ تفسیر ہے, اگر آپ شروع کر دیں. چوتھا معنی ہے کہ یہ آپ نے عارفانہ اور صوفیانہ بات کی, ادب اور رمز و اشارے میں بات کی.
وہ کیا کہ قرآن کس کا کلام ہے؟ جی کہنا یہ چاہتی تھی پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق کیا تھے، تو ارشاد یہ فرمانا چاہتی تھی کہ اخلاق محمد اخلاق خدا تھے صلی اللہ علیہ وسلم، بتانا یہ چاہتی تھی کہ حضور کے اخلاق اخلاق الہیہ تھے، اللہ کے اخلاق تھے، کہ جو اللہ کے اخلاق ہیں وہی مصطفیٰ کے اخلاق صلی اللہ علیہ وسلم. مگر ادب میں یہ بات نہیں کی، اشارہ کر دیا تاکہ جن کو ضرورت ہے اس مفہوم کے سمجھنے کی وہ سمجھ جائے. فرمایا کہ ان کا اخلاق قرآن ہے، اور قرآن کیا ہے؟ قرآن اللہ کا کلام ہے. قرآن اور کلام صفت ہوتا ہے، کلام کیا ہوتا ہے؟ صفت ہوتا ہے متکلم کی. تو قرآن میں جو کلمات آئے ہیں یہ سب اللہ کی صفات ہیں، اس میں کوئی انکار نہیں. قرآن مجید کے جتنے کلمات ہیں اور جتنی آیات ہیں یہ سب آیات قرآنی، یہ اللہ کی، بولیے نا، سب اللہ کی صفات ہیں، اللہ کا کلام جو ہوا. تو کلام الہی ہونے کے ناطے قرآن اللہ کی صفات، تو جب یہ قرآن اللہ کی صفات ہے اور اخلاق بھی صفات ہوتا، صفات کا مجموعہ ہوتا ہے اخلاق، اخلاق کیا ہوتا ہے؟ صفات کا مجموعہ. تو آپ نے فرمایا حضور علیہ السلام کا اخلاق قرآن ہے اور اللہ کی صفات قرآن ہے. حضور کا اخلاق قرآن ہے اور قرآن اللہ کی صفات ہیں، اخلاق بھی صفات ہوتا، تو کہنا یہ چاہیے کہ حضور کے اخلاق و صفات کیا تھے؟ اللہ کے اخلاق و صفات تھے، اللہ کے اخلاق و صفات تھے. تو اللہ کا ہر ہر خلق اس کی کسی نہ کسی آیت میں بیان ہوا ہے، اللہ کا ہر خلق اس کی کسی نہ کسی آیت میں بیان ہوا ہے، اور اسی آیت کا خلق وہی خلق محمدی بنا ہے، وہی خلق محمدی بنا ہے. تو آپ نے ایک آئینہ قرآن کا دکھایا اور آئینہ دکھا کے یہ اشارہ دے دیا، سمجھا دیا، اس آئینے میں دیکھو یہ جو کلام الہی میں صفات اور اخلاق الہیہ نظر آ رہے ہیں یہی اخلاق الہیہ اخلاق مصطفیٰ. تخلقوا باخلاق اللہ. اب اس کی شرعی دلیل، حدیث پاک حضور نے فرمایا اللہ کے اخلاق سے متخلق ہو جاؤ، لوگوں اللہ کے اخلاق اپنا لو. حضور نے تلقین کی جتنا اپنا سکو اللہ کے اخلاق اپنا لو، لوگوں کو کہا، بندوں کو کہا. اور جو بندہ، حدیث پاک میں ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے بے حساب اخلاق ہیں، اور جو بندہ اللہ کے ان متعدد اخلاق کے کریمانہ میں سے ایک خلق اپنا لے وہ جنت میں جائے گا، اس پر دوزخ حرام ہو جاتا ہے، بشرطے کہ صحیح طور پہ اس کا ایک خلق اپنا لے. چونکہ ایک خلق بھی اگر آ جائے تو کسی سمت بد خلقی اور گناہ باقی، یہ ممکن نہیں کہ خلق الہیہ ایک اندر اتر آئے اور اس شخص کی سیرت میں باقی کوئی خرابی گناہ اور بدخلقی رہ جائے، نافرمانی، ہر چیز کو جلا کر بسم کر دے. ایک خلق بھی اللہ کا مل جائے تو انسان کو جنت ملے جاتا ہے. اب انسان کی جو پیدائش اللہ نے نفس کی پیدائش کی ہے، نفس کی، اس راز کو سمجھاتا ہوں، راز کیا ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار. اور کسی جگہ ارشاد فرمایا انی خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. اللہ پاک نے انسان کو مٹی کے اس ٹھیکرے سے بنایا ہے، بجنے والی مٹی کے ٹھیکرے سے، جو سیاہ بھی ہے، بودار گارے سے بنی. یہ ساری چیزیں جمع کر دی. اور جنات کا فرمایا کہ جو جن ہے، جنات، اس کو اللہ نے آگ کے صاف صاف آگ کے شعلے سے بنایا. تو کئی نفس ایسے ہیں جو جن میں مٹی سے بنایا گیا، تو کئی نفس ایسے ہیں جن میں
مٹی کی جو صفتیں اور صفات ہیں ان کا غلبہ ہے. پانی بھی انسان کی تخلیق میں شامل. تو کئی نفس ایسے ہیں جس میں پانی کی صفات کا غلبہ ہے. پھر چونکہ سیاہ گارے سے بنی, کئی نفس ایسی ہیں جن میں سیاہ گارے کی جو صفات ہوتی ہیں ان کا غلبہ ہے, اور کھن کھناتی ہوئی ہے, پختہ جو کھن کھناتی ہے. تو کئی وہ ہیں, بودار گارا ہے, بودار گارے کا غلبہ ہے. کئی وہ ہیں نفس جن میں کھن کھناتی ہوئی پختہ مٹی کا کے جو اوصاف بنتے ہیں ان کا غلبہ ہے. جو جو چیزیں انسان کی سرشت میں استعمال ہوئی اور اس کی خلقت میں داخل ہیں اور اس کی فطرت اور اس کی شخصیت اور بشریت جن چیزوں بنی ہے, وہ ساری چیزیں اپنی تمام صفات کے ساتھ آ گئی نا, تو کسی نفس میں کوئی غلبہ, کسی میں کوئی غلبہ, کسی میں کوئی غلبہ, الغرض یہ مختلف غلبوں کے ساتھ یہ انسانی اور بشری طبیعتیں بن گئیں اور انسانی اور بشری نفس بن گئے. انسانی اور بشری نفس اور طبیعتیں بن گئیں. اور ان میں چونکہ آگ بھی تپش بھی ہے, جلنے والی مٹی جل کے بودار ہوئی, تو آگ کا بھی دخل ہے. جنات بھی آگ سے بنے, شیطان بھی آگ سے بنا, تو ایک آگ کی قدر بھی تھوڑی زیادہ مشترک ہے. اب یہ سب چیزیں انسان کے نفس میں آ جاتی ہیں. تو جیسے میں نے بتایا, جس شے کا غلبہ ہوتا ہے پھر وہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے, وہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے. اگر اصلاح نہ ہو, تربیت نہ ہو, ریاضت نہ ہو, مجاہدہ نہ ہو, مشقت نہ ہو, تو پھر وہ ہوتا چلا جاتا ہے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو مائیں بھی اس کے ماتھے موتھے کو ٹھیک کرتی ہیں کہ نہیں کرتی؟ مجھے نہیں کرتی. پیدائش کے وقت اس کی ایک اپنی ساخت ہوتی ہے, اگر بالکل اس کے اوپر محنت نہ کریں اور وہی ساخت بڑھتی چلی جائے تو شاید جسمانی حسن بھی نہ آئے. ناک کو بھی مائیں ٹھیک کرتی ہیں, کرتی ہیں یا نہیں؟ ماتھے کو ٹھیک کرتی ہیں, حتیٰ کہ ابتدائی ایام میں بچے کے سونے کے لیے ایک بناتی ہیں گول سا تکیہ, تاکہ سوئے تو سر اس میں رکھے, کہ سوئے ہوئے اگر اس نے کروٹ لے لی اور سر دائیں اور بائیں پڑا رہا اور دیر تک پڑا رہا, تو اتنا نازک جسم اور سر ہوتا ہے کہ وہ اسی طرف ڈھل جائے گا, اس کی گولائی میں فرق آ جائے گا. اب آپ کو بات کی سمجھ آ گئی. اسی طرح ایک مٹی ہے, گارا ہے, کچی مٹی ہے, جس کو آپ بناتے ہیں اور جب تھوڑا سا خشک کر لیتے ہیں گارے کو, تو مٹی چکنی مٹی آپ کے پاس آ جاتی ہے. آپ اس کے ساتھ جو چاہیں گے, کمہار لوگ, مٹی ہوتی ہے نا جی, تو اس سے برتن بناتے رہتے ہیں. اور یہ جو آپ کے شو کیسوں میں اور ڈرائنگ روموں میں اور ٹیبلز پر اور ڈائننگ ٹیبلز پر بڑے بڑے اعلیٰ برتن پڑے ہوتے ہیں, یہ ڈنر سیٹ ہیں, یہ ٹی سیٹ ہیں, ان کی اصل کیا ہے؟ یہ بڑے اعلیٰ, یہ چائنا کا سیٹ ہے جی, یہ انگلش سیٹ ہے, یہ فرانس کا سیٹ ہے, یہ امریکن سیٹ ہے, یہ فرانس کا فرینچ سیٹ ہے. اب تو پاکستان میں بھی قسمیں ہیں. چائنا کا ان سے ہلکا تصور ہوتا ہے, پھر پاکستان ان سے نیچے آ جاتا ہے. یہ پاک پور ایک دیسی قسم کے بڑے کچی سی چینی کے پاک پور کے بھی سیٹ ہوا کرتے تھے. یہ داتا صاحب سے باہر پرے جائیں نا, آپ تو پتہ نہیں, میں تو بڑے پہلے زمانے کی بات بتا رہا ہوں. تو داتا صاحب سے مینار پاکستان کی طرف جائیں تو دائیں بائیں طرف سڑک کے کنارے پر سینکڑوں ہزاروں کپ اور یہ ڈائننگ چیزوں کی سارے انبار لگے ہوتے تھے, سستے سستے ملتے تھے. میں جب حضور داتا صاحب حاضری کے لیے فیصل آباد سے لاہور آتا تھا تو کئی بار جاتے ہوئے خرید کے گھر جنگ کے لیے لے جاتا تھا, سستے ملتے تھے, اب بھی ہوتے ہوں گے. تو یہ فرق کیا ہے؟ کوئی پاکستانی چینی ہے, کوئی چینی چینی ہے, کوئی فرانسیسی چینی ہے, کوئی انگلش چینی ہے, کوئی برطانوی چینی ہے, یہ سب ہیں تو چینی ہی ہیں, تو مٹی. تین گارا ہے, کیا ہے؟ گارا ہے.
تو کوئی گارا کوئی برتن ایسا بنا, گجرات وغیرہ میں لوگ بناتے ہیں بس مٹی کے ہی برتن اور پیالے بن جاتے ہیں, وہ بھی پڑے ہوئے ہوتے ہیں, اور کچھ اسی کو بھی بڑا نفیس خوبصورت کر کے بنا دیتے ہیں, کچھ دیسی قسم کے کمہارانہ طریقے کے بن جاتے ہیں, کچھ کمہارانہ بن جاتے ہیں بس دیسی بن گئے, کچھ کمہارانہ کی بجائے اسی مٹی کے ماہرانہ بن گئے. کیا ماہرانہ بن گئے؟ یہ فرق کیا ہے بھائی؟ جیسا جیسا ہاتھ لگا ویسی ویسی چیز بنتی چلی گئی. جیسا اچھا ہاتھ لگ گیا, اچھا ہاتھ لگ گیا تو اچھی نفاست آ گئی, اور ناقص ہاتھ لگ گیا تو ہاتھ لگ گیا, ناقص ہاتھ لگ گیا تو ہاتھ ہو گیا. کیا ہو گیا؟ ناقص ہاتھ لگ گیا تو ہاتھ ہو گیا, اور ناقص ہاتھ والا ہاتھ کر گیا. بڑے لوگ ایسے ناقص ہاتھ والے پیر ہاتھ کرتے پھرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں ہاتھ کر جاتے ہیں, کر جاتے ہیں کہ نہیں, اور صبح و شام ہاتھ ہوتے رہتے ہیں. علامہ اقبال نے بھی کہا کہ بڑے ابلیس آدم کا لباس پہن کے پھرتے ہیں, بندے ہر ایک کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دینا, دھیان سے چل. کیا بڑے ابلیس آدم کا لباس اوڑھ کے پھرتے ہیں, ذرا دھیان سے دیکھ بھال کے چل, کہیں ہاتھ نہ لگ جائے. اور اگر اچھا ہاتھ ہوا کامل کا تو نفیس برتن بن گیا. اور پھر یہ تو ہاتھ ہو گیا نا, یہ انڈیویجول کام ہے, کیا تنہا کام ہے, اور جب اجتماعی کام ہو گیا تو فیکٹری بن گئی. اب یہ فیکٹری بن گئی, منہاج القرآن کی اعتکاف گاہ فیکٹری بن گئی, یا تھوک کے حساب سے خام مٹی برتن آ رہے ہیں, کوشش ہو رہی ہے کہ تھوک کے حساب سے اچھے برتن تیار ہو جائیں, کوشش ہے. آئے کوشش ہے اچھے برتن تیار ہو جائیں. تو ہے تو مٹی, مگر آپ نے دیکھا نا کہ اس کے بنانے پر جتنی محنت ہوتی چلی گئی, اور کیا ہوا, محنت کیا ہے جس کو آپ محنت کر رہے ہیں, وہ ریفائن کرنا ہے. تو کیا ہے, انگریزی بولے آپ, انگریزی بولے تو کہہ دیا ریفائن کرنا. اسی کو قرآن کی زبان میں اور تصوف کی زبان میں بات کر لی تو اسی کو کہتے ہیں تزکیہ کرنا. جو تزکیہ نفس ہوتا ہے وہ ریفائنمنٹ ہوتی ہے, پیوریفائی کرنا, ریفائن کرنا. تو بھائی جس طرح مٹی ریفائن ہو جائے, مٹی کا تزکیہ ہو جائے, مٹی کا تزکیہ ہو جائے تو اعلیٰ انگلش ڈنر سیٹ بن جاتا ہے. تو بھائی انسان کے اس نفس کی مٹی کا تزکیہ ہو جائے تو بابا فرید بن جاتا ہے, نظام الدین اولیاء بن جاتا ہے. میاں میر بن جاتا ہے, خواجہ اجمیر بن جاتا ہے, مجدد الف ثانی بن جاتا ہے, شاہ نقشبند بن جاتا ہے, سرکار غوث العظم ہو جاتا ہے. جتنا تزکیہ ہو گیا, ریفائن ہو گیا, برتن اتنا اعلیٰ بن گیا. یہ ظرف بن رہا ہے نا, تو اصل تو ایک ہی چیز تھی. کیا اصل تو ایک ہی چیز تھی, تو جنہوں نے اسی مٹی پہ نگاہ رکھی, جنہوں نے اسی اصل پر مٹی پہ نگاہ رکھی, وہ مغالطے میں پڑ گئے, وہ ہم سری اور برابری اور ہمارے جیسے کے دھندے میں پڑے رہے. جنہوں نے اسی مٹی پہ نگاہ رکھی نا, وہ ہم سری کے خیال میں ہمارے جیسے ہیں, سب ایک جیسے ہیں, برابر ہیں, ہم ہی جیسے ہیں, کیا فرق ہے, وہ اس مغالطے میں پڑے رہے, وہ اس بدبودار گارے سے نکلے ہی نہیں. وہ اس بدبودار سیاہ گارے سے نکلے ہی نہیں ہیں, اسی میں ہی پڑے رہے, ان کو ابھی تک وہی نظر آ رہا ہے, ان کو ابھی تک وہی نظر آ رہا ہے, اور یہ خیال بھی نہیں کہ وہ کہاں وہ بدبو کا بدبودار سیاہ گارا تھا, اور کہاں یہ پیکر آدم جسے فرشتہ سجدہ کر رہے ہیں. اتنا سفر طے ہو گیا, کیا اتنا سفر طے ہو گیا, وہ اسی میں پڑے ہیں, دیکھنے والے بدبودار سیاہ گارے سے تھی. تو جو اسی میں پڑے رہتے ہیں, ہم سری کے خیال میں رہتے ہیں, تو شیطان کی نگاہ ابلیس کی بھی اسی گارے پر تھی. ابلیس کی نگاہ
اسی گارے پر تھی، تبھی تو کہتا تھا خلقتہ من تین، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، اس کو تو تو نے گارے سے بنایا ہے اور مجھے آگ سے بنایا ہے، وہ نالائق بدھو، وہ ابلیس، وہ اسی گارے پر ہی نگاہ تھی۔ میں نے کوئی غلط جملہ بولا تھا؟ یہی کہا تھا نا، اسی بدبودار گارے سے نکلتے ہی نہیں ہیں۔ تو ساتھ ہی میں نے اپنی بات کی تصدیق کر دی نا قرآن سے، کہ ایسے ہوتا ہے کہ نہیں۔ ہاں آپ کے سامنے ابلیس سے پوچھا سجدہ کیوں نہیں کیا، سجدہ؟ اس نے کہا خلقتا ہوں من تین، تو نے اسے اس بدبودار سیاہ گارے سے بنایا ہے۔ رب نے کہا دفع ہو جا پاگل کہیں کا، تو ابھی اسی گارے نہیں پڑا، تو ابھی تک اسی بودار گارے سے نکلا ہی نہیں۔ ہائے ہائے، چونکہ بودار گارے سے نکلا ہی نہیں تو سوچ بدبودار رہتی ہے، سوچ بھی اچھی نہیں رہتی۔ اور فرشتوں سے پوچھا کہ تمہیں وہ بودار سیاہ گارا نظر نہیں آیا، تو نے وہ بودار سیاہ گارا تم نے نہیں دیکھا؟ باری تعالیٰ دیکھا تھا، تمہیں نہیں پتا یہ اس گارے سے بنا ہے؟ باری تعالیٰ ہمیں پتا ہے یہ اس گارے سے بنا ہے، تو پھر تم نے سجدہ کیوں کر دیا؟ اس نے تو نہیں کیا تھا، اس نے اس لیے نہیں کیا تھا کہ وہ اسی گارے پر ہی نظر تھی، تم نے کیوں کر دیا؟ اس کے باری تعالیٰ ہم نے اس کو دیکھنا چھوڑ دیا، ہم نے اس ہاتھ کو دیکھا جس نے اسے بنایا۔ بابا بابا، اس میں جرت اور بہادری کہاں سے آ گئی؟ یہ جرت اور بہادری کہاں سے نکال لی آپ نے؟ نگارے میں بھائی نہیں، بس بیٹے، بس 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 بیٹے، یہ تو ایسے جیسے آپ چھیڑنے لگ گئے ہیں۔ واہ واہ، فرشتوں سے پوچھا تو تم نے گارا نہیں دیکھا؟ باری تعالیٰ دیکھا تھا، تو ساری زندگی اسی کو تھوڑا دیکھتے رہنا تھا، وہ دیکھا تھا تو ایک بات کر لی تھی، جب دیکھا تھا تو ایک بات کر لی تھی کہ اسے خلیفہ بنا رہا ہے جو فساد کرے گا، خونریزی کرے گا، قتل و غارت گری کرے گا، یہ بات جو کی تھی تو اسی خیال سے ہی کی تھی نا، چونکہ نگاہ میں گارا تھا، نگاہ میں گارا تھا۔ تو آگے باری تعالیٰ آپ نے جواب دیا کہ اس گارے کو نہ دیکھو، انی عالم و مالا تعلمون، مجھے دیکھو میں کیا دے رہا ہوں، میں اسے کیا بنا رہا ہوں۔ تو تو نے ریفائن کر دیا، تو اب تو تیرے ہاتھ کا کمال دیکھ کے سجدہ کر رہے ہیں، تیرے دست قدرت کا کمال دیکھ کر سجدہ کر رہے ہیں کہ تو نے کیسا حسین بنایا، کیسا حسین بنایا۔ تو کبھی سوچو کہ وہ آدم بنا، وہ جس سے اس کے شاہکار کی ابتدا تھی، وہ اس کے شاہکار تخلیق کی ابتدا تھی، شاہکار تخلیق کی ابتدا تھی، اس کے سامنے، آدم کے سامنے ملائکہ سجدہ ریز ہیں، کلہم، سب ملائکہ سجدہ ریز ہیں۔ اور غور کرو وہ مصطفیٰ جو اس کے شاہکار تخلیق کی انتہا ہے، اس کا عالم کیا، اس کا عالم کیا ہوگا، آقا کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا، اس دربار کا عالم کیا ہوگا، اس شاہکار کا عالم کیا ہوگا، اس منتار کا عالم کیا ہوگا، اس دلدار کا عالم کیا ہوگا۔ ہائے ہائے ہائے، سبحان اللہ، اس میں جرت اور بہادری کہاں سے آ گئی؟ یہ جرت اور بہادری کہاں سے نکال لی آپ نے؟ نگارے میں بھائی نہیں، بس بیٹے، بس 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 بیٹے، یہ تو ایسے جیسے آپ چھیڑنے لگ گئے ہیں۔ واہ واہ، فرشتوں سے پوچھا تو تم نے گارا نہیں دیکھا؟ باری تعالیٰ دیکھا تھا، تو ساری زندگی اسی کو تھوڑا دیکھتے رہنا تھا، وہ دیکھا تھا تو ایک بات کر لی تھی، جب دیکھا تھا تو ایک بات کر لی تھی کہ اسے خلیفہ بنا رہا ہے
جو فساد کرے گا، خونریزی کرے گا، قتل و غارت گری کرے گا. یہ بات جو کی تھی تو اسی خیال سے ہی کی تھی نا، چونکہ نگاہ میں گارا تھا، نگاہ میں گارا تھا. تو آگے باری تعالیٰ آپ نے جواب دیا کہ اس گارے کو نہ دیکھو، انی عالم و مال آتا عالمون، مجھے دیکھو میں کیا دے رہا ہوں، میں اسے کیا بنا رہا ہوں. تو تو نے ریفائن کر دیا، تو اب تو تیرے ہاتھ کا کمال دیکھ کے سجدہ کر رہے ہیں، تیرے دستے قدرت کا کمال دیکھ کر سجدہ کر رہے ہیں کہ تو نے کیسا حسین بنایا، کیسا حسین بنایا. تو کبھی سوچو کہ وہ آدم بنا، وہ جس سے اس کے شاہکار کی ابتدا تھی، وہ اس کے شاہکار تخلیق کی ابتدا تھی، شاہکار تخلیق کی ابتدا تھی. اس کے سامنے، آدم کے سامنے ملائکہ سجدہ ریز ہیں، کلہم سب ملائکہ سجدہ ریز ہیں. اور غور کرو وہ مصطفیٰ جو اس کے شاہکار تخلیق کی انتہا ہے، اس کا عالم کیا، اس کا عالم کیا ہوگا، آقا کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا، اس دربار کا عالم کیا ہوگا، اس شاہکار کا عالم کیا ہوگا، اس منتار کا عالم کیا ہوگا، اس دلدار کا عالم کیا ہوگا. ہائے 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 سبحان اللہ. تو یہ ابتدا ہوئی اس سے، اس میں پھر جس جس چیز سے چیز بنتی ہے وہ اس کے اثرات آ جاتے ہیں، پھر کیمیکل پروسیس سے ان کے اثرات کو ختم کیا جاتا ہے، کیا جاتا ہے. تو پھر حضور علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی. اخلاق خلق عظیم کی بات سمجھانا چاہتا ہوں. تو درمیان میں چلتے ہیں تو دائیں بائیں باغ آ جاتے ہیں، راستے میں چلتے چلتے خوبصورت باغ آ جاتے ہیں، گلشن آ جاتے ہیں. تو پھر تھوڑا سا کہتے ہیں کہ چلو بھائی اس باغ کو بھی دیکھتے چلو آگے، ذرا اس گلشن کا بھی تھوڑا سا نظارہ کر کے آگے چلو. ہیں تو جا تو آگے ہی رہے. تو ارشاد فرمایا کہ یہ سب چیزوں سے تو بشریت کی تخلیق ہوتی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، ریفائن بھی ہو جاتی ہے. اسی ریفائن کرنے اور پیوریفائی کرنے کے پروسیس سے وہ چیز اتنی قیمتی بن گئی کہ یا وہ آپ کے ادھر جو انگوری باغ کے سامنے روڈ پر پڑے ہوئے ہیں، اسی مٹی کے بنے ہوئے برتن، فرق دیکھ لیں، یا انگوری باغ میں پڑے ہیں، کیا انگوری باغ میں ٹانگوں کے اڈوں کے ساتھ پڑے ہیں، ٹانگے کے اڈوں کے ساتھ پڑے ہیں، اور یا پھر اسی مٹی کے بنے ہوئے برتن ہیرلڈز میں اور سیلفریج میں لنڈن کی سٹریٹس میں پڑے، ہیرلڈز میں دنیا کے قیمتی سٹوروں میں پڑے، شیشے میں بند ہیں، کیا شیشے میں بند ہیں، اور ہزاروں پاؤنڈ کی اور ہزاروں ڈالرز کی قیمت لگی ہوئی ہے. تو اسی مٹی کو دیکھنے والا اگر وہاں پہنچ جائے تو وہ ہنس پڑے، کہے گا بے وقوف ہے، میرے سامنے کمہار نے مٹی نکالی. میں تمہیں برتن دکھاؤں انگوری باغ میں آ کے دیکھو، وہ کہے گا نہیں انگوری باغ والے برتن اور ہیں، یہ ہیرلڈز والے برتن اور ہیں، بنے تو سب مٹی سے ہیں، وہ پتھر ہیں یہ ہیرا ہے، وہ پتھر ہے یہ ہیرا. تو فرق ہو جاتا ہے. تو بشریت کا پیکر ہے، آقا علیہ السلام کی ولادت ہو گئی، وہ پیکر آ گیا، وہ نفس، ریفائنڈ نفس، پیوریفائنڈ نفس، جو آقا علیہ السلام کی بشریت مطہرہ اور بشریت مقدسہ کے لائق تھا. مگر اصل تو اس کی بھی چونکہ وہی تھی جو قرآن نے بیان کی. تو جب ولادت ہو گئی تو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پرورش کے لیے عطا کر دیا اس نعمت کو. وہ آقا علیہ السلام کو لے گئی. تو بچپن ہے، بنی سعد کے قبیلے میں حضور کی پرورش ہو رہی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ابھی ولادت کے بعد بچپن ہے، معصومیت کا وہ دور جس میں ہر بچہ معصوم ہوتا ہے، پیغمبر تو ساری عمر معصوم ہوتا ہے. اس دور میں
آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رضائی بھائی حضرت حلیمہ کا جو حقیقی بیٹا ان کے ساتھ لے کر بھیڑ بکریوں کو چرا رہے ہیں, بھیڑ بکریوں کو چرا رہے ہیں اچانک. اور حضرت حلیمہ سعدیہ اپنے فرماتی ہیں کہ ہم اپنے گھروں کے پیچھے بیٹھے تھے قربان جائیں, حلیمہ سعدیہ تیری بستی پر, اور قربان جائیں بنو سعد تمہاری وادی پر. ہائے ہائے وہ ننے منے قدم, وہ معصوم عمر کے بچپن کے قدم جو ان وادیوں میں لگے ہوں گے, اور وہ کوٹھے جس میں ٹمٹماتا ہوا چراغ جلتا ہوگا, جن میں حضور رہتے ہوں گے اور پلتے ہوں گے. وہ خوش نصیب چھتیں, وہ خوش نصیب دیواریں, وہ خوش نصیب چھوٹے چھوٹے گھر, وہ راستے, وہ گلیاں, وہ وادی. اور ارے کیوں نہ کہیں وہ خوش نصیب بھیڑ بکریاں, آئے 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 ارے وہ بکریاں قربان جائیں, کروڑوں انسان ان بکریوں تمہارے مقدر پہ قربان ہیں, جن کو وہ معصوم عمر میں آقا چراتے ہوں گے, ان کو ہاتھوں سے پکڑ کے لے بھی جاتے ہوں گے. ہائے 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 کاش ہم وہی بکریاں ہوتی. کاش ہم وہ بکریاں ہوتی, کاش ہم اس بنی سعد کی وادی کے تنکے ہوتے, اس وادی بنی سعد کی گھاس پھوس ہوتے, تنکے ہوتے جن پہ کبھی تو حضور کا قدم گلاب کے پھولوں سے زیادہ نرم قدم آ گیا ہوتا. ذکر کرنا اللہ کرے اللہ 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 کا ذکر کرنا اللہ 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 بیٹا حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ اچانک وہ دوڑتا ہوا آ گیا ہمارے پاس, دوڑتا ہوا, اور اس نے آ کے کہا کہ اماں وہ جو ہمارا قریشی بھائی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دو آدمی آئے تھے سفید لباس کے ساتھ, انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور لٹا کے اس کا پیٹ اور سینہ چاک کر دیا اور وہ دوڑ کے آ گیا. وہ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ اسی وقت وہ اور ان کا جو والد بھی ساتھ تھے, میں اور ہم سب دوڑ کے گئے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے تھے, اور ان کو گلے لگا لیا اور پوچھا بیٹے تمہیں کیا ہوا ہے. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس دو آدمی آئے تھے, سفید لباس میں ملبوس تھے, انہوں نے مجھے لٹا کر میرا سینہ مبارک سینہ چاک کر دیا اور اس میں سے کوئی چیز نکال کر باہر پھینک دی. انی خالقم بشرم من صلصال من حمائم مسنون,
وہ جو بشریت کی خلقت میں جو بنیادی چیز تھی، اصل میں جو چیز بنیادی رکھی گئی تھی، اس کے جو اثرات تھے، فرمایا کہ وہ کوئی چیز نکال کر باہر پھینک دی اور پھر مجھے ویسا ہی کر دیا اور ٹھیک کر دیا اور میں کھڑا ہو گیا. اس واقعہ کو شق کے صدر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شق کے صدر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا شق کے صدر اس طرح کم سے کم 3 مرتبہ اور بعض روایات میں 4 مرتبہ ہوا ہے. آپ کی عمر مبارک میں آپ کا شق کے صدر 3 مرتبہ یا 4 مرتبہ ہوا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہ جو نکال کے پھینک دیا، خیر واقعہ تو مکمل کر لیں، اس پر پھر حلیمہ فرماتی ہیں ہم تو پریشان ہو گئے کہیں کہیں کسی آسیب کا کوئی سایہ نہ ہو گیا ہو. تو کوئی قبل اس کے کہ کوئی پریشانی ظاہر ہو جائے، ہم خیر و عافیت اور سلامتی سے جا کے بچہ اس کی والدہ کو واپس سپرد کرا. حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں ہم نے آپ کو لیا حضرت آمنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کو پیش کر دیا، کہا کہ اب آپ ان کو لے لیں. ہماری گھبراہٹ دیکھ کر حضرت حلیمہ سعدیہ کی گھبراہٹ، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ حلیمہ سچ سچ بتا دو، تمہیں تو بڑا شوق تھا اس کو لے جانے کا اور دیر تک اپنے پاس پرورش کے لیے رکھنا چاہتی تھی، جلد واپس کیوں لے آئی ہو؟ ابھی تو یہ اس عمر کو نہیں پہنچے، کیوں لائی ہو؟ سچ سچ بتا دو واقعہ کیا ہوا ہے. تو پھر انہوں نے واقعہ بیان کر دیا اور کہا کہ ہمیں اندیشہ ہے کہ کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، کوئی آسیب کا کوئی سایہ، خدا جانے کیا، جو ان کی سمجھ اور جو حالات تھے جو علم تھا اس کے مطابق کوئی نقصان نہ پہنچ جائے. تو ہم نے چاہا کہ ان کے گھر والوں کو لوٹا دیں. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، اس بچے پر کسی شیطان، یہ مراد جن وغیرہ، شیطان کا کوئی اندیشہ نہیں ہو سکتا. وہ اس کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا. اور آپ نے فرمایا کہ میرے بیٹے کی وہ شان ہے جو بہت جلد دنیا پہ ظاہر ہونے والی ہے. یہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہ شان ہے جو بہت جلد ظاہر ہو جانے والی. اور پھر آپ نے بتایا کہ میں تمہیں اس بیٹے کا حال نہ بتاؤں، اس بیٹے کا حال بتاؤں. فرمایا کہ جب میں یہ میرے پیٹ میں تھے تو اس وقت میں نے خواب دیکھا کہ میرے اندر سے ایک نور نکلا اور اس نور سے شام کے محلات روشن ہو گئے. اور پھر جب ان کا تولد ہوا، پیدا ہوئے، تو ان کی پیدائش کے وقت بھی وہ نور نکلا. اور میں نے دیکھا کہ جب پیدا ہوئے تو ہاتھوں کے سہارے پر اپنا جو سر تھا آسمان کی طرف کیے ہوئے تھے اور اس وقت بھی اللہ کے ذکر و تسبیح میں مصروف تھے. کہا پھر آپ نے لے لیا. تو اب جو کچھ وہ چیز نکال کے باہر پھینک دی وہ کیا تھا؟ وہ اصل تھی اس بشری خصلت کی، بشری خصلت کی، بشری خصلت اور تینت کی وہ اصل تھی جس کو قرآن مجید نے کہا تھا خلق الانسان من صلصال کالفخار یا انی خالق البشر من صلصال من حمإ مسنون. وہ سب باتیں اس کو، چونکہ اس کو کسی نے کوئی لفظ دیا، کسی نے کوئی لفظ دیا، کسی نے کوئی لفظ دیا، تو آقا علیہ السلام نے، ان کی اپنی شان ہے، وہ اپنی ذات کے بارے میں جس شان سے جو چاہیں فرمائیں. تو آپ نے فرمایا وہ جو شیطانی اثر
انسان کی بشری فطرت کے اندر ہوتا ہے اصل میں، وہ شروع سے ہی اللہ پاک نے میرے اندر سے اس بشری فطرت سے بھی نکال دیا، شروع سے ہی نکال دیا اور اس سے پاک کر دیا، معصومیت کے وقت ہی نکال دیا. تو یا حالت معصومی میں آپ معصوم در معصوم ہو گئے، کیا معصوم در معصوم ہو گئے. تو گویا آپ کی بشری تخلیق جو ہے، ایک تو وہ شروع سے ریفائنڈ تھی، پیوریفائڈ تھی، اجلی، منور، مزکا، مطہر تھی شروع سے، جو آپ کی شان کے لائق تھی. اور ولادت کے بعد پھر اس مزکا، منور، مطہر جو بشری خلقت اور بشری جو فطرت تھی، اس میں سے پھر بتقاضا بشریت خسرت کے جو گوشے ہوتے ہیں ان سے پھر پاک کر دیا. اور پھر ہر عمر کے دور مبارک میں اللہ پاک نے جتنا مناسب سمجھا، چونکہ وہ خود ریفائن فرما رہا تھا، تو ہوا کیا کہ اس طرح آقا علیہ السلام میں وہ جو صفات، بشری صفات، اس فطرت کی وجہ سے پائی جانی ہوتی ہیں انسان کے اندر، جو پائی جاتی ہیں یا کسی بھی انسان میں پائی جانی ہوتی ہیں، ان کی اصل کو اللہ پاک نے نکال دیا. اور باوجود اس کے پھر جو بشریت محمدی ہوئی، بشریت محمدی ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کی شان کے لائق پھر جو اخلاق آپ کے ہوئے، صاف ظاہر ہے وہ اخلاق امت کے اور عام انسانوں کے اخلاق سے بڑے پاک، مختلف اور بلند و بالا تھے. اور باوجود اس کے پاک اور صاف ہونے کے، پھر وقتاً فوقتاً جب وہ ظاہر ہوتے تو وہ مخلوق کا خلق ہوتا. کیا ہوتا؟ مخلوق کا خلق ہوتا وقتاً فوقتاً. جب وہ ظاہر ہوتا تو اللہ پاک اپنا ایک خلق، اپنا خلق، اسی باپ میں اپنا خلق ایک آیت کریمہ کی شکل میں نازل فرما دیتا. تو اللہ کا خلق ایک آیت کریمہ کے ذریعے آپ کے قلب اطہر پر، دل مبارک پر نازل ہوتا، اس کے نزول کی دیر ہوتی تو جو بشری خلق ہوتا تھا آپ کا وہ مٹ جاتا اور انہی خلق چڑھ جاتا. بشری خلق اپنا جو رنگ تھا اس پر خلق الہی کا رنگ چڑھ جاتا. اب آپ دیکھیں نا، یہ آپ کے سامنے کس رنگ کا کپڑا ہے جی؟ تو شروع میں یہ کیا تھا؟ اس کا اپنا رنگ کیا تھا؟ بولیے، سفید تھا. اب اس اب جب اوپر پیلا رنگ چڑھا دیا تو سفید رہا ہیں؟ رہا جاتا رہا. تو ایک حضور کا اپنا رنگ تھا بشری خلق کا، جب اس پر اللہ نے اپنے خلق کا رنگ آیات قرآنی کے ذریعے چڑھا دیا، اگلی آیت آئی چڑھ گیا، پھر اگلی آیت آئی اور خلق کا رنگ چڑھ گیا، پھر ایک اور آیت آئی ایک اور خلق کا رنگ چڑھ گیا، چڑھاتے چڑھاتے 23 برس وہ مصطفیٰ کے اخلاق کی چادر کو رنگتا ہی رہا. 23 برس تک وہ باری تعالیٰ اپنے اخلاق کے رنگ سے اور رنگ برنگ طرح طرح کے اپنے خلق، ان کے رنگ حضور کے رنگ پر، حضور کے خلق کے رنگ پر، آپ کی بشری، انسانی، نبوی چادر پر وہ اپنے رنگ چڑھاتا رہا. جب سارے رنگ حضور کے اپنے اتر گئے اور ان پر سارے رنگ خدا کے چڑھ گئے تو خلق مصطفیٰ نہ رہا، خلق خدا ہو گیا. تب پوچھا، بولو اس کا خلق کیا ہے؟ فرمایا، انک لعلی خلق عظیم. محبوب، تو عظیم خلق پر آئے. ذات تو تیری مخلوق ہے، مگر خلق تیرا اتر گیا ہے، تیری چادر پہ خلق خدا کا چڑھ گیا ہے، خلق خالق کا چڑھ گیا ہے. اس لیے رب نے پھر اس کو خلق عظیم نہیں کہنا تھا تو اور کیا کہنا؟ خلق عظیم نہ کہتا تو کیا کہا؟
وہ خلق چڑھ گئے. اب اس کی صرف ایک ہی مثال دے دیتا ہوں, آپ اندازہ کریں اللہ پاک نے جو اتنی محنت کی اخلاق حضور کے بلند کرنے اور اپنے اخلاق کے رنگ میں حضور کو رنگنے پر, آپ سمجھے نا بات, عبادت الگ ہے, عبادت کے لیے تو حضور کو فرما دیا محبوب جتنا تیرا جی چاہے عبادت کر, تھوڑی دیر اٹھ زیادہ دیر اٹھ, عبادت الگ کر دی, احکام الگ کر دیے, تبلیغ الگ چل رہی ہے, تبلیغ رسالت جہاد سارے کام ہو رہے ہیں سارے کام, مگر فرمایا محبوب یہ اپنے اخلاق والی چادر ادھر کرنا, اپنی بشری انسانی, اس کے تو سارے رنگ اتار کے میں اپنے ہاتھوں سے اپنا رنگ چڑھا دیتا ہوں, خود رنگ ساز بن گیا, کیا خود رنگ ساز بن گیا, اور حضور کی چنری کو اس رنگ ساز نے اپنے رنگ سے رنگ دیا. پوچھتے ہیں نا جی کون سا رنگ چڑھائیں, بولیے آپ لے گئے نا دوپٹہ, لے جاتے ہیں نا دوپٹہ, لے گئے دکان پر رنگ ساز کے پاس, تو پوچھتا ہے بھائی کون سا چڑھائیں, بھائی دلہن کا دوپٹہ سرخ رنگ چڑھا دوں, ٹھیک ہے سوٹ نیلے رنگ کا ہے تو چلو اس کے اوپر اس دوپٹے پر نیلا رنگ چڑھا دو, سبز ہے تو سبز رنگ چڑھا دو, یہ مزار پہ چادر بچھانی ہے بھائی سبز رنگ چڑھا دو, اس کو پیلا رنگ چڑھا دو, گلابی رنگ چڑھا دو, طرح طرح کے رنگ چڑھتے رہے. رنگ ساز پوچھتا ہے نا, ہیں کیا پوچھتا ہے کون سا رنگ چڑھا دوں, تو وہ کہتا ہے مانگنے والا بھی فلاں رنگ چڑھا دیں, وہ چڑھا دیتا ہے. جب حضور علیہ السلام کی چادر آئی نا, آپ کی چادر اخلاق, آپ کی چادر ذات, آپ کی چادر شخصیت, چادر خلق, جب آپ کے اخلاق کی شخصیت کی چادر آئی تو نہیں پوچھا محبوب کون سا رنگ چڑھا دوں, رنگ ساز نے نہیں پوچھا, رنگ ساز نے نہیں پوچھا, چادر لے لی تو حضور نے پوچھا مولا کون سا چڑھا رہا ہے رنگ, پوچھا ہوگا نا مولا میری چادر پر کون سا رنگ چڑھا رہا ہے, تو فرمایا محبوب بتا دوں, باری تعالیٰ بتا دے, فرمایا میں اس پر دنیا کا رنگ چڑھا ہی نہیں رہا, کوئی رنگ مخلوق کا نہیں چڑھا رہا, اس پر اپنا رنگ چڑھا رہا ہے, کیا اس پر اپنا رنگ چڑھا رہا ہوں گا, تو ہوگا یہ کہ چادر تیری ہوگی رنگ میرا ہوگا, بس چادر تیری ہوگی رنگ میرا ہوگا, یہی کوئی صوفیانہ مشرب ہے بابا, اگر یہ سمجھ میں آ جائے تو یہ فرقے جھگڑے گورکھ دھندے مسلک مسالک مناظرے سب ختم ہو جاتے ہیں, یہ اس لیے ہے کہ نہ کسی نے چادر دیکھی نہ رنگ دیکھا, نہ رنگ والا دیکھا نہ رنگ ساز دیکھا, تو جھگڑے نہ ہو تو کیا ہو, اگر اتنی بات سمجھ میں آ جائے کہ چادر حضور کی رنگ مولا کا اللہ کا, کوئی جھگڑا رہ گیا, کوئی جھگڑا رہ گیا, بھائی رنگ چادر سے جدا ہوتا ہے یا کوئی چادر رنگ سے جدا ہوتی ہے, تو چنری رنگی گئی, ہم بھی یہاں آئے ہوئے ہیں 10 دن کے لیے اپنی اپنی چادریں لے کر اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر کے بیٹھے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے بیٹھے ہیں, اور اب یہ آج سے یہ دعا اور یہ التجا اپنے دلوں میں ڈال لیں اور زبان پہ لے آئیں ہر روز ہر رات, باری تعالیٰ ہم بھی اپنی چنریاں اپنی چنری چادریں لے کے آئے ہیں, بڑی گندی ہیں, بڑی میلی ہیں, بڑی ناقص ہیں, مولا حضور کے رنگ, حضور کے صدقے تھوڑا سا رنگ چڑھا دے, اے رنگ ساز تھوڑا سا وہ رنگ چڑھا دے, اس رنگ میں سے خیرات دے دے, التجا کریں حضور کی بارگاہ میں اللہ کی بارگاہ میں, کوئی ایک آدھ کچی ادھر بھی پھر جائے, ادھر تو ایک چھیٹا ہی پڑ گیا رنگ کا تو ہمارا تو کام ہو جائے گا, رنگ کا ایک چھیٹا ہی پڑ گیا تو تب بھی کام بن جائے گا. اس کی مثال دیتا ہوں اخلاق کے لیے اور اسی پر آج بات ختم کروں گا, ایک مثال سمجھ لیں حضور علیہ السلام قرآن مجید سے اور سیرت پاک کی بڑی خاص, کس طرح اخلاق بدلا, کس طرح, اور آج اتنا فکر پیدا کرنا چاہتا ہوں اس پر بات ختم کرتا ہوں کہ آج فکر پیدا ہو جائے کہ ہم اپنے اخلاق
بدلیں. بولیے اپنے اخلاق, بولیے نا, پچھلے والے بھی بولیں ہم اپنے اخلاق بدلیں. یہ فکر پیدا ہو جائے. تو احد کا میدان تھا جب کفار نے وہ درہ, جب صحابہ نے بعض صحابہ جو تعینات تھے چھوڑ دیا, تو خالد بن ولید سپہ سالار تھے, اس وقت کفار کے لشکر کے دوبارہ حملہ کیا. جب مسلمانوں پہ پھر اچانک حملہ ہو گیا, گھمسان کی جنگ ہوئی, تو 70 صحابہ شہید ہو گئے, 70 زخمی ہوئے, بگدڑ مچ گئی, لوگ بھاگ دائیں بائیں منتشر ہو گئے, بھاگ اٹھے. آقا علیہ السلام کو نیزہ لگا, رخسار مبارک زخمی ہوئے, پتھر لگا, دندان مبارک کا ایک کنارا شہید ہوا, چہرہ مبارک سے خون بہنے لگا. آپ اپنی سواری سے نیچے زمین پر تشریف لے آئے, ایک لمحے کے لیے غشی نے آ کے چوما میرے آقا, ہائے ہائے, حالت ہے غشی نے بوسا لینے آئی نا حضور کی, تھوڑی دیر کے لیے چھونے آئی, چھونے آئی. تو یہ اتنی تکلیف ہوئی آقا کو. تو جب اٹھے, اب میں بتا رہا ہوں کہ اپنا اخلاق کیا تھا اور بدلتا کس طرح تھا. میں نے یہ پورا مضمون بیان کیا نا, اس کی ایک مثال دے رہا ہوں کہ وہ بشری خلق جو اپنا تھا وہ کیا تھا اور وہ الوہی خلق سے بدلتا کیسے تھا. اٹھے تو بھگدڑ دیکھی, لوگ بھاگ گئے, تھوڑے رہ گئے قریب, کو ادھر بھاگا جا رہا ہے کو ادھر, ہوش ہی نہیں, افواہ اڑ گئی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام شہید کر دیے گئے. تو اس کیفیت میں آقا اٹھے تو نفس مبارک میں ایک اضطراب پیدا ہوا, لا محالہ اضطراب, ایک ہیجان, ایک حرکت پیدا ہو گئی. اور آپ نے خون پوچھتے, چہرے مبارک سے خون پوچھا اور باباز بلند فرمایا, وہ قوم کیسے فلا پائے گی, کفار کی طرف اشارہ تھا, وہ قوم کیسے فلا پائے گی جس نے اپنے پیغمبر کے چہرے کو خون آلود کر دیا. اپنے پیغمبر کے چہرے کو خون آلود کر دیا, حالانکہ وہ پیغمبر انہیں اپنے پروردگار کی طرف اور جنت اور فلاح کی طرف بلا رہا تھا. تو جو ہی زبان مبارک سے, اب یہ اخلاق تھا جو بنیادی اصلی بشری خصلت کا اخلاق تھا. اور اس موقع کی مناسبت سے یہی بات بولیے مناسب بھی بنتی تھی, عین مطابق کے موقع پوری صحیح مناسبت کے ساتھ ارشاد ہوا, وہ قوم جس نے اپنے پیغمبر کا چہرہ زخمی کر دیا کیسے فلا پائے گی. جب یہ ارشاد فرما دیا عین اسی لمحے آیت اتری. اب یہ آپ کا خلق تھا, بشری خصلت پر مبنی خلق تھا. آیت اتری, لیس لک من الامر شیء, میرے محبوب انہوں نے جو آپ کے ساتھ کر دیا اب ان کے ساتھ کیا کیا جائے. محبوب اب یہ آپ کا کام نہیں, ہمارا کام. محبوب تمہارا اب اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں, اب یہ ہمارا کام ہے, تو چھوڑ دے. ان کے ساتھ کیا ہوگا کیا نہیں اس بات کو چھوڑ دے. یہ جو بات اتری یہ خلق الہیہ اترا, اب بات کو سمجھ رہے ہیں, یہ جو آیت میں حکم آیا یہ خلق الہیہ ہے. آپ کا اپنا اصلی خلق جو بشری فطرت اور خصلت پر قائم تھا وہ ظاہر ہو چکا عین موقع کی مناسبت سے. آیت اتری تو خلق الہیہ آ گیا, لیس لک من الامر شیء, محبوب تمہارا اس معاملے سے اب کوئی تعلق نہیں رہا, اب ہم ڈیل کریں گے. بس اتنا ارشاد فرمانے کی دیر تھی, آقا علیہ السلام کی نفس کی حالت بدل گئی اور آپ کا خلق بدل گیا, آپ کی کیفیت بدل گئی اور فوری آپ متوجہ ہوئے ان صحابہ کی طرف جو دوڑ کے منتشر ہو کے بھگدڑ کی کیفیت میں دائیں بائیں جا رہے تھے. آپ نے کھڑے ہو کر فرمایا, آج جو شخص پلٹ کر میری طرف آ جائے گا, چھوڑ کے بھاگے جا رہے ہیں, پریشانی میں ہیں, بھگدڑ میں چھوڑ کے بھاگے جا رہے ہیں, تو بجائے انہیں یہ فرماتے کہ آج جو مجھے چھوڑ کے جو میری طرف پلٹ کر نہیں آئے گا وہ دوزخ میں جائے گا, یہی بات بنتی تھی نا. بولیے جو اس حال میں مجھے چھوڑ کے آج, جو مجھے اس حال میں چھوڑ کر
بھاگ جائے گا میری طرف پلٹ کر نہیں آئے گا, وہ دوزخ میں جائے گا. مناسب حال یہ بات بنتی تھی مگر یہ نہیں فرمایا چونکہ خلق بدل گیا تھا, خلق بشری نہیں رہا تھا, خلق الوہی ہو گیا تھا. تو دوڑتے بھاگتے ہوئے کو فرمایا آج جو پلٹ کر میری طرف آ جائے گا اس کو جنت کی ضمانت دے گا, وہ سیدھا جنت میں جائے گا. سبحان اللہ, آپ دیکھیے باپ کا رخ کتنا بدل گیا, انداز کتنا بدل گیا. کیوں؟ کہ کیفیت بدل گئی, خلق بدل گیا. پہلے خلق میں جلال تھا, پہلے خلق میں جلال تھا, وہ قوم کیسے فلا پائے گی جس نے اپنے پیغمبر کا چہرہ زخمی کر دیا. اسی اگر وہ خلق برقرار رہتا, یہ بات سمجھنے والی, اگر اس آیت کے اترنے سے خلق نہ بدلتا, اس آیت کے اترنے سے خصلت و فطرت میں بنیادی تبدیلی خلق کی نہ آتی, تو پھر جب صحابہ کی طرف دیکھتے تو یہ جملہ ارشاد ہوتا آج جو مجھے اس حال میں چھوڑ کے چلا جائے گا وہ سیدھا دوزخ میں جائے گا. یہ فرماتے ہیں. یہ باریک باتیں ہم ان پر دھیان نہیں کرتے نا, یہ صوفیہ دھیان کرتے ہیں, وہ ہوتے ہی دھیان والے لوگ ہیں, کیا ان کا دھیان رہتا ہے. تو بجائے اس کے کہ دوزخ میں جائے گا جب میری طرف نہیں آئے گا, آپ نے فرمایا آج جو پلٹ کر واپس آ جائے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا. تو خلق میں جمال آ گیا. کیا آ گیا؟ جمال آ گیا, رحمت بڑا خلق ہو گیا, رحمت بڑا خلق, جمال بڑا خلق ہو گیا. تو اس طرح آپ کا ہر موقع پر بتقاضائے بشریت جو آپ کی شان کے لائق ہو کا فروتر نچلے درجے کا خلق تو پہلے ہی نہیں تھا, وہ تو پیدائش سے پہلے ہی نہیں تھا, پیدائش کے بعد بھی نہیں تھا, اور پیدائش کے بعد بھی مزید شک کے صدر سے تطہیر در تطہیر, تطہیر در تطہیر ہوتی چلی گئی تھی. تو فروتر نچلے درجے کا خلق تو سرے سے تھا ہی نہیں. جو بھی بتقاضائے بشریت خلق ظاہر ہوتا وہ آپ کی شان کے مطابق ظاہر ہوتا, اور شان کیا تھی؟ مخلوق کی شان تھی, شان مخلوق کی شان تھی, رسول کی شان تھی, اس کے مطابق ظاہر ہوتا. فرمایا محبوب آپ کو اخلاق وہ دینا ہے کہ جو مخلوق والا ہی نہ ہو, اخلاق اپنا دینا ہے, اخلاق اپنا دینا ہے. تو وہ آپ کا خلق ظاہر ہوتا, اس پر آیت اترتی, آیت کے ذریعے خلق الہی آپ کی قلب اثر پر آ جاتا. بس اللہ کا خلق جب حضور کے دل مبارک پہ نازل ہوتا تو خلق آپ کا بدل جاتا, نفس کی حالت بدل جاتا, خلق بدل جاتا. تو پہلے رنگ پر نیا رنگ مولا کا چڑھ جاتا, رنگ چادر مصطفیٰ کی ہوتی رنگ خدا کا چڑھ جاتا. اس طرح 23 سال میں جب سارا قرآن مکمل ہوا تو ایک ایک آیت کر کے اللہ نے اپنے اخلاق اتارے قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور آپ کے اخلاق جو اپنے تھے وہ اللہ بدلتا چلا گیا, ایک ایک خلق بدلتا چلا گیا. تو 23 برس میں جب قرآن مکمل ہوا تو اللہ نے اپنے اخلاق کا سارا خزانہ اتار دیا, اپنے اخلاق کا سارا خزانہ قلب مصطفیٰ پہ اتار دیا. تو حضور کے اخلاق کی چادر ساری کی ساری تو اس لیے جب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا حضور کا اخلاق کیا تھا تو فرمایا قرآن کو دیکھ لو, یہ سارا قرآن حضور کا اخلاق کر. اور اللہ سے پوچھا اخلاق کیا ہے, فرمایا میرے محبوب کا اخلاق خلق عظیم, تمہیں پتہ ہی نہیں, تم نیچ لوگ ہو چھوٹے لوگ ہو اس کا خلق عظیم ہے. کیوں؟ کہ رب عظیم کا خلق ہے. تو آج بات یہاں پر ختم کر رہا ہوں کہ اخلاق اپنے تبدیل کرنے چاہیے. بولیے آج کا میسج کیا ہوا, پیغام کیا ہوا؟ اخلاق, اگر اخلاق تبدیل نہیں ہوتے تو نہ عبادت کا فیض, نہ تسبیحات کا فیض, نہ ریاضت و مجاہدہ کا فیض, نہ علم کا, کچھ بھی نہیں. علم بھی علم ہو کر علم نافع نہیں بنے گا, سیاہی اور تاریکی کا باعث ہوگا, فیض نہیں ملے گا. فیض
نہیں ہے. لہذا آج سے اخلاق کی تبدیلی کا فیصلہ کر لیں. اور میں نے کل رات کچھ باتیں انشاءاللہ آگے اخلاق میں ہر چیز آتی جائے گی, اس میں زبان بھی ہے, بول چال بھی ہے, میل ملاپ بھی ہے, دل کی سخاوت بھی ہے, طبیعت دوسروں سے برتاؤ بھی ہے, وسعت ظرف بھی ہے, زبان سے دوسروں کو ڈیل کرنا, اخلاق سے ڈیل کرنا, چہرے کے اندر نرمی ملاحت اور مسکراہٹ بھی ہے, دوسرے کے لیے اظہار کرنا, قربانی دینا, یہ ساری باتیں زندگی کی اخلاق میں. اونچا نہ بولنا, آہستہ بولنا, دھیما بولنا, میٹھا بولنا, یہ سب اخلاق, سب کچھ اخلاق. لہذا آج سے اس اخلاق کی تبدیلی کا فیصلہ کریں. آج پہلے دن سے تو 10 دن محنت ہوتی رہے تو چادر کچھ نہ کچھ تو رنگی جائے گی. اللہ پاک کرم فرمائے اور ہمیں بھی اپنے اخلاق اور آقا اپنے محبوب کے اخلاق کے ساتھ رنگ دے. وما علینا الا البلاغ.